बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुँचते रहें। आप जानते हैं कि गुज़श्ता रोज़ सुहेल आफरीदी ने एक ट्वीट किया और वो ट्वीट मरीम नवाज़ की हुकूमत के मुतल्लिक था, जिसमें उन्होंने कहा कि सब याद रखा जाएगा। उसके बाद सुहेल आफरीदी ने क्या किया? सुहेल आफरीदी ने रात को वो खुद चलकर इमरान खान की जो हमशीरा हैं अलीमा खान के घर पहुंचे, और जब वो अलीमा खान से मिलने उनके घर गए तो मीना खान आफरीदी जो उनके सूबाई वज़ीर हैं वो भी उनके साथ हैं, और वज़ीर आला के ऑफिस से एक बयान जारी किया गया और कहा गया वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी ने चेयरमैन इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान के घर जाकर उनकी खैरियत दरियाफ्त की और गुज़श्ता रात अडयाला जेल के बाहर होने वाली बर्बरियत के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की। वज़ीर आला के हमरा सूबाई वज़ीर बल्दियात मीना खान आफरीदी और साबिक मुआविन खुसूसी शफ़क़त अयाज़ भी मौजूद थे। वज़ीर आला ने अलीमा खान को यकीन दहानी कराई कि हम इमरान खान और उनकी फैमिली के साथ डट कर खड़े हैं। इमरान खान हमारे मुस्तकबिल को रोशन बनाने के लिए जेल की सलाखों के पीछे नाहक कैद हैं। वो पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती और इंसाफ की फराहमी के लिए हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। अब जब ये हुआ कि वो ख़ुद वहाँ पर चल कर गए तो उसके बाद अगली जो इम्पोर्टेंट बात ये थी कि क्या वो अडयाला के बाहर जाएंगे, क्योंकि मसला ये है कि जब इमरान खान की फैमिली होती है उस चीज़ को रात राना सनाउल्लाह जस्टिफाई कर रहे थे। राना सनाउल्लाह शो के अंदर बैठे हुए थे, उनका देखिए जी रोज़ अडयाला के बाहर तमाशा लगाएं, फिर 2 बजे तक बैठे रहें, पुलिस को एक्शन करना पड़े। तो इस सूरत हाल को ख़त्म करने के लिए हुकूमत ये सोचेगी कि इमरान खान को कहीं शिफ्ट कर दिया जाए। तो बदामी साहब ने उनसे पूछा कि वहाँ भी बहने लोग आकर बैठ जाएंगे। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि जिस जगह का इंतखाब किया जाएगा इन सब चीज़ों का बंदोबस्त किया जाएगा। यानी अब इनका तासुर ये है कि हम इमरान खान को किसी ऐसी जगह जेल मुंतकिल कर दें जहाँ पे इमरान खान के लोग ना पहुँच पाएँ। मैंने आपको खबर दी थी कि जो डॉन न्यूज़ ब्यूरो के चीफ बिलाल साहब हैं लाहौर के, वो ये कहते हैं कि उन्हें सिंध ले जाने की खबर है। रात को मोहम्मद मालिक साहब ने अपने शो के अंदर बताया है कि नहीं, अभी तक उनको अटक का जो कला है, अटक फोर्ट, वहाँ पर उस गौर किया जा रहा है। उसकी एक वजह यह है कि उसकी जो मैनेजमेंट और सिक्योरिटी है वो ऑलरेडी फ़ौज के पास है और ये पंजाब के अंदर है, और बाहर का सारा निज़ाम जो है वो पुलिस के हवाले होगा। तो इस तरह से कहा जा रहा है कि जनाब देखिए ये एक बेहतर ऑप्शन है। तो अटक कोई दूर तो नहीं है, अटक तो और करीब हो जाता है खैबर पख्तूनख्वा के। अगर आप जितना उन्होंने यहाँ पे आना है अडयाला में, अटक पहुँचना उनके लिए ज़रा और आसान है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का जो बॉर्डर है वो अटक वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आता है। तो अब मालूम नहीं है कि ये अक्लमंदी या ये किसकी तरफ से उन्होंने ये बात की है, लेकिन इस बारे में जहाँ तक ये ख़बरें हैं मुंतकिल करने के हवाले से तो ये तो सबको पता है, कह ही रहे हैं। इवन जियो न्यूज़ ने खबर लगाई, कल हुआ, और उसके बाद जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं फैसल करीम कुंडी, इवन उन्होंने भी कहा कि जी वो पंजाब हुकूमत से दरख्वास्त करते हैं कि अडयाला वाले को कहीं और मुंतकिल कर दें तो रावलपिंडी और इस्लामाबाद की आवाम सुख का सांस ले। अच्छा मुझे ये बताइए कि इमरान खान की वजह से कितने लोग तंग हुए। भाई उनकी मुलाकात करवाएं, वो एहतजाज क्यों करें? उनकी गाड़ी भी बाहर खड़ी नहीं होगी, वो आएँ, उनको अंदर भेजें, मुलाकात करें, वो बाहर जाएं। जब आप कहते हैं जी रास्ता बंद होता है तो रास्ता आपकी वजह से बंद होता है ना। वो मुलाकात करने आए, आपने मुलाकात नहीं करने दी। जब मुलाकात नहीं करने देंगे तो बाहर बैठ के एहतजाज करेंगे, जब एहतजाज करेंगे तो हो सकता है तो रोड ब्लॉक हो, कोई मुतासर हो, तो इसके ज़िम्मेदार इमरान खान या उनकी फैमिली तो नहीं है, उसके ज़िम्मेदार तो आप खुद हैं। तो अब जहाँ तक ये बात है कि सुहेल आफरीदी जो है वो खुद गए और मैसेज बड़ा क्लियर था कि बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आज उन्होंने फैसला ये किया है कि वो अडयाला जेल खुद जाएंगे। रात मैंने आपको बता दिया था कि उनका नाम उस लिस्ट में पहले नंबर के ऊपर है, और इस सिलसिले में क्या आज लोग आएंगे, असल बात ये है। अब पंजाब हुकूमत फंस गई है। अगर आपने ये क्राइटेरिया रखा जो आपने अलीमा खान के साथ किया है तो क्या सुहेल आफरीदी के साथ भी ये करेंगे? लेकिन फिर एक और सवाल है कि क्या सुहेल आफरीदी आज बैठेंगे, मुलाकात उनको नहीं करने दी जाएगी? उसका कोई इम्कान नहीं है। और जब उनको मुलाकात नहीं करने दी जाएगी तो क्या वहाँ पे जब बैठेंगे तो उनके साथ के सलूक आप करेंगे? इस हवाले से शफी जान साहब जो उनके मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात हैं वो रात को टीवी के ऊपर बैठ के कह रहे थे जी वज़ीर आला अडयाला जाएंगे और हमने लोगों को अडयाला पहुँचने की कोई ऑफिशियल कॉल नहीं दी, लेकिन
ہم دھرنا دیں گے یا دھرنا نہیں دیں گے اس بات کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا۔ اچھا، اب ساری باتیں یہ جو کی جا رہی ہیں کہ جی عمران خان کو اس ساری چیز سے ڈرانے کے لیے جی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہو جائے گی، تو وہاں پہ اب ایک تجزیے ہیں، رائے ہے۔ نصرت جاوید صاحب کہہ رہے تھے جی وہ علیمہ خان صاحبہ پیچھے ہٹ جائیں، بیرسٹر گوہر کو آگے کریں، ان کو موقع نہ دیں، ورنہ یہ عمران خان کو کسی اور جگہ منتقل کر دیں گے۔ لیکن اس حوالے سے سب سے جو بہترین تبصرہ ہے وہ فواد چوہدری صاحب نے کیا۔ ان کا کہ اس جیل یا اس جیل سے کیا ہوگا، جس جیل میں ڈالو گے پاکستان کی سیاست کا دارالخلافہ وہی جیل ہوگی جس میں عمران خان پابند سلاسل ہوگا۔ ساتھ انہوں نے ریلیز عمران خان کا ہیش ٹیگ بھی استعمال کیا۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان اڈیالہ جیل میں ہو، عمران خان کو اڈیالہ جیل سے نکال کے کسی اور جگہ لے جائیں، جہاں پر بھی لے جائیں، عمران خان جہاں جس جیل میں قید ہوں گے، سچی بات یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست کا ہیڈ کوارٹر وہی ہوگا۔ میری یہ رائے ہے کہ فواد چوہدری صاحب بالکل درست کہہ رہے ہیں، اس بات سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہوگا۔ اب کیا اس کی وجوہات کیا ہیں کہ آخر عمران خان سٹل ریلیونٹ کیوں ہیں، لوگ ان کے اوپر کیوں ہیں؟ کل ایاز امیر صاحب نے مضمون لکھا، اور ایاز امیر صاحب نے لکھا کہ قیدی اپنی اکڑ پر بدستور قائم ہے، ملاقاتی آئے تو پیغام ملتا ہے کہ ڈٹ کے رہنا ہے، حکومت گئی تو انگلینڈ نکل جاتا، پر نہیں گیا نا، اور یہی رہا۔ یہی مسئلہ ہے کہ کیسی سخت مٹی کا بنا ہوا ہے، ہم جیسا کوئی ہوتا تو کب کا معاملات طے کر لیے ہوتے۔ نوجوانوں اور بوڑھوں نے اب تک آنکھ کا تارا کیوں بنایا ہوا ہے؟ یہی وجہ ہے۔ وجہ کیا ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ دیکھو بھائی، اس ملک میں کہ رواج ہے کہ ڈیل کرو، ملک سے باہر چلے جاؤ، اور اس کے لیے بھی آسان طریقہ تھا، گورنمنٹ گری جاتا، اپنے بچوں کے ساتھ زندگی گزارتا، لیکن اس نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں بھائی میں نہیں جاؤں گا، اور اس نے یہیں پہ فیصلہ کیا۔ اب اس کے مقابلے میں کون کھڑے ہیں؟ جو اس کے مقابلے میں کھڑے ہیں نون لیگ پیپلز پارٹی، ان کی مجبوریاں دیکھیے کہ وہ کر بھی کچھ نہیں سکتے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کے لوگ جو پرو اسٹیبلشمنٹ تصور کیے جاتے ہیں، یا مختلف جو اسائنمنٹس کے اوپر کام کر رہے ہیں، جن کو نگران سیٹ اپ میں ذمہ داریاں دی گئی ہیں، وہ بولنا شروع ہو گئے ہیں۔ جب وہ بولنا شروع ہو گئے ہیں تو میں بار بار کہہ رہا تھا کہ 26ویں ترمیم کے بعد کچھ لوگ مائنس ہوئے، 27ویں کے بعد بھی کچھ مائنس ہوئے، اب مزید ہوگا تو یہ سارے فارغ ہو جائیں گے۔ یہ میرے الفاظ یاد رکھیے گا، یہ سب عمران خان کے ٹرک پہ سوار ہوں گے کہ خان صاحب لیڈ کریں آپ، ورنہ آپ کچھ نہیں ہے۔ ہوا کیا کہ کنور دلشاد کہہ رہے ہیں جی عوام میں مقتدرہ کے حوالے سے اعتماد میں اضافے کے لیے ضروری ہے کہ موجودہ سیٹ اپ تحلیل کر کے 3 سال کے لیے ایک قومی حکومت قائم کر دی جائے۔ اس دوران تمام سیاستدانوں کا بلا امتیاز احتساب ہونا چاہیے، کرپٹ عناصر سے لوٹی دولت واپس لینی چاہیے۔ اب یہ کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے کہ چونکہ لوگ بھی اب اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جو رائے رکھتے ہیں یا جو ہے وہ سب جانتے ہیں، جی اس کا بہترین حل کیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کو مقبول کرنا ہے یا رائے بنانی ہے تو موجودہ سیٹ اپ کو گھر بھیج دیں، نون لیگ پیپلز پارٹی کو ایک نیشنل گورنمنٹ بنا دیں، اور نیشنل گورنمنٹ 3 سال کے لیے کام کرے۔ تو اگر یہ سب ہونا ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ بھائی یہ جو موجودہ لوگ ہیں یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ موجودہ لوگ یہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے بیچا بہت کہ ہم عمران خان کو کاؤنٹر کر لیں گے، انہوں نے بیچا بہت کہ ہم انویسٹمنٹ لے آئیں گے، ہوا کچھ نہیں ہے۔ خبر سنیے، خبر یہ ہے کہ ایمیزون نے اگلے 5 سالوں میں انڈیا میں $35 ارب 35 بلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ خبر بی بی سی اردو نے شیئر کی۔ اس پہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کہا کہ یہاں پر سیاسی بحران کے تھمنے میں نہیں آ رہا، عدالتی نظام پر کسی کو اعتبار نہیں ہے، کرپشن عروج پر، آئے روز دہشت گردی، SIFC بنا ڈالی، لیکن نتیجہ بیرونی سرمایہ کاری کے لیے ایک سازگار ماحول دینا پڑتا ہے۔ اتنی سی بات سمجھنے کے لیے کسی PhD کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا میں $35 بلین کی انویسٹمنٹ آئے گی، کتنے لوگوں کو جاب ملے گی، اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ ڈنڈا چلا رہے ہیں۔ ڈنڈا کس پہ؟ عمران خان پہ۔ ڈنڈا کس پہ؟ اس پہ۔ اور آپ کیا کہتے ہیں جی وہ سعودی عرب نے وعدہ کر لیا جی، فلاں ملک جی سوچ رہا ہے جی، یادداشت کے اوپر سائن ہو گئے ہیں جی، وہ فلاں ہو گیا ہے۔ بھائی بتاؤ اس ملک کے لوگوں کو کہ آپ انویسٹمنٹ کتنی لے کے آئے ہو، نئی جابز کتنی کریٹ کی ہیں؟ کچھ نہیں ہے، سارا آرٹیفیشل کنٹرولڈ ماحول میں لوگوں کو بتایا جا رہا ہے۔ گراؤنڈ پہ آپ کسی شخص سے پوچھئے کیا اس کی پرچیزنگ پاور بہتر ہوئی ہے، کیا اس کے اخراجات کم ہو گئے ہیں؟ یہ سارے سوالوں کے جواب وہی وجہ ہے۔ اور آپ کہاں پہ لگے ہوئے ہیں کہ جی عمران خان کی جیل تبدیل کر دیں؟ بھائی عمران خان کی جیل تبدیل کرنے سے زیادہ اپنا مائنڈ سیٹ تبدیل کریں، لیکن پھر سوال یہ ہوگا کہ کیا مائنڈ ہے جس سے مائنڈ سیٹ بنتا ہے اس کو تبدیل کیا جائے؟
ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں، لیکن آپ نے نہیں سمجھنا تو آپ نہ سمجھیے۔ اب آپ سورج کی طرف منہ کر کے سورج پہ تھوکنا چاہتے ہیں تو وہ تھوکنا سورج پہ نہیں پہنچے گا، وہ واپس آپ کے چہرے پہ آئے گا۔ آپ نے سمجھنا ہے، سمجھ لیجئے، نہیں سمجھنا تو ہمارے بس کی بات نہیں، آپ تگڑے ہیں۔ تو جناب یہ اب تک کی اپڈیٹس اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔